السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم على إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا يحزنون اللهم نور السماوات والأرض درگاہ حضرت اجالے شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ بمقام سید آباد کے خلیفہ کا سالانہ عرس قدیم مقرر ہے. حضرت کا اسم مبارک ہے خلیفوں کا. درگاہ حضرت سیدنا شیر الہدا نور الہدا خادری چشتی بندہ نوازی رحمت اللہ علیہ. قدیم عرس شریف 24-25 جنوری کو بعد نماز مغرب سے آغاز ہوگا, رات دیر 11 بجے تک چلے گا, اور رجب کی 12-13 تاریخ مقرر ہے انشاءاللہ تعالی. بعد نماز مغرب 24 تاریخ کو جنوری کی بعد نماز مغرب حضرت اجالے شاہ صاحب کی آستانے سے جلوس نکل کر درگاہ شریف پہنچے گا بائی روڈ. جلوس کے ساتھ نشان وغیرہ رہے گا, نعت کی محفل کا پڑھتے ہوئے جائے گا سندر وہاں. اس کے بعد وہاں پر نماز عشاء ادا کی جائے گی. اس کے بعد نماز عشاء کے بعد سندل مالی انجام ہوگی, جس میں سندل مالی کی رسم سجادہ نشین و جانشین و مقبلین ایس ایس ایم میں حمید پاشا خادری چشتی بندہ نوازی و رفائی و صابری اور نائب سجادہ نشین سید شاہ محمد عبدال لطیف پاشا خادری چشتی بندہ نوازی و رفائی اور برادران سید شاہ محمد عبدال لطیف پاشا سید شاہ محمد قاسم پاشا اور لطیف پاشا کے فرزند جناب سید شاہ محمد عبدال رحم پاشا خادری چشتی بندہ نوازی کے نواز پاشا اور غریب پاشا کے فرزند علی جناب سید شاہ محمد کریم پاشا خادری چشتی بندہ نوازی و سابقین اور حضرت کے تمام متقدین مریدین سندر مالک کو درد دیں گے, اور بالخصوص ہمارے بالکل خاص خاندانی رسہ بھی سندر مالک کی رسم انجام دیں گے. جناب سجاد صاحب, جناب جاوید صاحب, جناب اکرم صاحب, جناب ابراہیم صاحب, جناب شریف صاحب اور حضرت کے تمام انجام دیں گے. علی جناب زید صاحب بھی موجود رہیں گے, جناب حسن منور صاحب بھی موجود رہیں گے, اور ہم بار بار شکریہ ادا کرتے ہیں قصبہ 7 نیوز کا اور کرائم 100 کا کہ ہمیشہ آ کر آپ بڑے عقیدت سے نیوز حاصل کرتے ہیں, اور دعا کرتے ہیں کہ ہم یہ چینل کو خوب ترقی دے, آباد رہے, اور اس میں جو بھی اسٹاف ہے وہ لوگ بامراد رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مزید تفصیلات کے لیے جڑے رہے ہمارے یوٹیوب چینل خطوہ 7 کو اور سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں. ملیں گے بہت ہی جلد, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.